अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फाज़िल सजाद। आज बात करेंगे तुम करो तो वाह वाह और हम करें तो आह वाह तौबा। ये बात इस वक्त करनी इसलिए ज़रूरी है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने मुल्तान के जलसे में मरियम नवाज़ से कहा कि वो जितनी बार मेरा नाम लेती हैं ज़रा ध्यान करें, उनके हस्बैंड गुस्सा कर सकते हैं। तो इसमें बाकी लोग क्यों इतना वावेला मचा रहे हैं, और वो लोग के जिन्होंने बुशरा बीबी को पिंकी पीरनी, जादूगरनी और इतना कुछ कहा, और जब दूसरे कह रहे होते थे तो वो ठट्ठे लगा रहे होते थे, वो लोग इस वक्त औरत कार्ड खेल रहे हैं। खुदा का वास्ता ये औरत कार्ड खेलना बंद कर दें। औरत फिर इस माशरे में हर वो औरत काबिल इज़्ज़त है जिसे आप इज़्ज़त नहीं देते हैं, जिसे आपकी पुलिस उठा के ले जाती है। वो दुरूद पढ़ने वाली ख़वातीन के जिनके मुंह में हामला ख़वातीन के मुंह में गोलियां मारी थी पुलिस ने, वो भी ख़वातीन थी, उनके लिए औरत कार्ड का भी इस्तेमाल नहीं किया गया। और देखिए, जस्टिफिकेशन नहीं है, जस्टिफाई नहीं कर सकते आप, ठीक है। अगर नहीं, आप कहते हैं कि नहीं करना चाहिए था इमरान खान को, तो किया तो इसमें बुराई क्या है? क्योंकि मरियम नवाज़ बदज़बान, बदतहज़ीब और गैरत, हया, शर्म, हर चीज़ छोड़कर, हर चीज़ उतार कर अपने जलसों में तज़हीक करती हैं, तज़लील करती हैं इदारों की, इमरान खान की। बुशरा बीबी खातून अव्वल थी, साबिक़ इमरान खान की जो वाइफ हैं, वो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं है, वो उनके ऊपर क्रिटिसाइज़ करना नहीं बनता, लेकिन ये लोग उनकी तज़हीक तज़लील किया करते थे। खादमाएँ, कनीज़ें, ख़ास कनीज़ें जो कि एंकर्स हैं मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस में, मीडिया चैनल्स पर, मरियम नवाज़ की इस वक्त वो भी औरत कार्ड खेल रही हैं। वो तमाम मर्द हजरात, वो खादिम मरियम नवाज़ के जो कि एंकर्स हैं मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस में, जो मीडिया पर्सनस हैं, खादिम ख़ास हैं मरियम नवाज़ के, वो भी औरत कार्ड खेल रहे हैं इस वक्त। मरियम नवाज़ के बारे में इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी इमरान खान को। देखिए, अगर आपने बुशरा बीबी के हवाले से जब ये बातें की गई या किसी भी और औरत के हवाले से ये बातें की गई, उस वक्त वावेला मचाया था, तो आप इस वक्त वावेला मचाने में आप बिल्कुल सही हैं। लेकिन अगर आप बाकी लोगों के बारे में खामोश रहे थे, तो इस वक्त आपको कोई हक़ नहीं है इस किस्म का वावेला मचाने में। बुशरा बीबी एक खातून खाना जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं था। मरियम नवाज़ को अगर क्रिटिसाइज़ किया जाता है, मुखालफिन या फिर आम आवाम मरियम नवाज़ के बारे में बात करती है, तो कभी किसी ने अस्मा नवाज़ के हवाले से बात नहीं की। नवाज़ शरीफ की दूसरी बेटी जो कि बेनिफिशरी है, जो कि करप्शन के पैसे में उसका भी बहुत बड़ा हिस्सा है, उसके पास भी करप्शन का बेतहाशा पैसा है, लेकिन क्योंकि वो नहीं आती है पब्लिक में या सियासत में नहीं है उनका कोई रोल, या वो क्रिटिसाइज़ नहीं करती है दूसरे लोगों को या उनके बारे में बात नहीं करती, तज़हीक नहीं करती, तो अस्मा नवाज़ के बारे में लोग बात नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ मरियम नवाज़ के बारे में बात करते हैं। और मरियम नवाज़ अपने जलसों में, अपनी कॉन्फ्रेंसेस में, अपनी मीडिया टॉक में, अपने ट्वीट्स में क्या कुछ नहीं करती। बदज़बानी, बदतहज़ीबी उन पर ख़त्म है, बदतमीज़ी की इंतहा पर वो पहुँच जाती हैं। मरियम नवाज़ एक औरत होकर बुशरा बीबी के हवाले से उन्हें कच्चा गोश्त खाने वाली, पिंकी पीरनी और जादू टूने करने वाली, इस किस्म की बहुत सी बातें करती रही हैं। ये तमाम एंकर्स भी ये सारी बातें करते रहे हैं। ये सारे के सारे जो आज वावेला मचा रहे, कौन आज मजम्मत कौन कर रहा है? आप देखें तो सही, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह वही है ना कि जिनको बेनज़ीर भुट्टो ने पीपल्स पार्टी से निकाला था, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने कहा था कैप्टन सफ्तर डबल शिफ्ट लगाता है, दिन में कुलसूम नवाज़ और रात में मरियम नवाज़। और बेनज़ीर भुट्टो ने ये बात बर्दाश्त नहीं की थी, उन्होंने कहा था कि औरत के खिलाफ इस किस्म की बदज़बानी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। राना सनाउल्लाह पे FIR भी हुई थी इसी बारे में, और इसी बात पर बेनज़ीर भुट्टो ने पीपल्स पार्टी से निकाला था, जिसके बाद वो नून लीग में गए थे। तो राना सनाउल्लाह की तो अपनी हिस्ट्री ये है। फिर वो बुशरा बीबी के हवाले से बहुत बकवास करते रहते हैं, और भी बाकी ख़वातीन के हवाले से। मॉडल टाउन में उन्होंने हमला ख़वातीन को गोलियाँ मरवाई थी, उस वक्त औरत नहीं थी। यानी पाकिस्तान में सिवाय मरियम नवाज़ के कोई औरत काबिल इज़्ज़त नहीं है। उसे दुख्तरे पाकिस्तान कह रहे हैं ये लोग, किस खुशी में? क्या वो औरत जो सुबह सवेरे घर से निकलती है, धक्के खाती है बसेस के, वैन्स के और रिक्शास के, और अपने वर्क प्लेस पे पहुंचती है, हरासमेंट का शिकार होती है, लेकिन मजबूरी में काम कर रही होती है, जो अपने घर को पाल रही है, जिसके ऊपर आपने टैक्सेस बोझ डाल दिया है बेतहाशा बिजली के बिलों का, क्या उसकी कोई इज्जत नहीं है? क्या वो बार्गेनिंग करते हुए रेडी वाले से, दुकानदार से जलील ख्वार हो रही है? सिर्फ आप लोगों की 30 साल की बारी बारी की हुकूमतों की वजह से आज हालात इस नहज पे आ चुके हैं, तो आप जिम्मेदार है उसकी तमाम जलालत के। लेकिन वो औरत नहीं है, उसकी कोई इज्जत नहीं है। हर तरह की बदज़बान, बदतहज़ीब औरत को तो खुद नून लीग सपोर्ट करती रही है। आयशा गुलाली को अपनी बहन बना लिया बहुत से नून लीगियों ने, और इसको सपोर्ट कर। खाम खान उस वक्त बीवी थी इमरान खान की, जिनके बारे में उसने बुक लिख डाली और इसे सपोर्ट करते रहे। हनीफ अब्बासी समेत सब उसको बहन बनाकर बैठे थे, क्योंकि वो इमरान खान के खिलाफ बोल रही थी। आप आमिर लियाकत के सख्त मुखालफिन में से भी हो, तो भी जो कुछ हो रहा है, जो कुछ दानिया मलिक ने किया, आप उसे गलत ही कहेंगे, मैं भी उसे गलत ही कहूँगी, क्योंकि ये मियाँ बीवी ज़ाती बातें थी, ज़ाती मामला थे, जिन्हें इस तरह से ऑन एयर नहीं होना चाहिए था, जिससे इस तरह से पब्लिक की ज़ीनत
جنت نہیں بننا چاہیے تھا، لیکن ریحام خان نے یہ سب کیا۔ اس وقت کی باتیں جب کہ وہ بیوی تھی۔ مراد سعید کی بہنیں، کیا وہ بہنیں نہیں تھی؟ کیا وہ عورتیں نہیں تھیں؟ اس وقت کسی کو خیال نہیں آیا مراد سعید کی بہنوں کے بارے میں جب ایسی بات کی جا رہی تھی؟ یہ مریم نواز کے والد نواز شریف جنہوں نے ٹھمکا لگانے والی عورتیں اور اس سے بھی زیادہ گندے الفاظ استعمال کیے تھے عمران خان کے جلسے میں آنے والی خواتین کے حوالے سے، وہ فضل الرحمان جو کہ مریم نواز کی امامت میں نماز پڑھتے ہیں، سیاسی نماز ادا کرتے ہیں، وہ اب اس پہ تل ملا رہے ہیں۔ تو کیا انہوں نے نہیں کہا تھا کہ شام کو جلسے نہیں مجرے ہوتے ہیں اور پی ٹی آئی والوں کے ہاں شام میں مجرے ہوا کرتے ہیں؟ ابھی تو مریم نواز خود بھی شام میں کر رہی ہے جلسے، تو اس کے بارے میں فضل الرحمان نے کبھی نہیں کہا کہ یہ مجرے ہو رہے ہیں۔ مطلب آپ کریں تو ٹھیک ہے اور ہم کریں تو کریکٹر ڈھیلا ہے۔ میں عمران خان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہی، لیکن کہیں نہ کہیں تو سٹاپ کرنا چاہیے تھا نا۔ ابھی پچھلی تقریر میں بھی مریم نواز نے بشریٰ بی بی کے حوالے سے ہی بات کی۔ انہوں نے کہا اتنا کچا گوشت کھا جاتی ہے، جادوگرنی، پیرنی، یہ وہ، مطلب کتنا کچھ آپ ان کے بارے میں بولتے رہتے ہیں جن کا کوئی تعلق نہیں سیاست سے، جن کا کوئی لینا دینا نہیں کسی ادارے سے۔ پھر فرح گوگی کو بھی ہٹ کر کے اور پیچھے جی یہ بشریٰ بی بی کو پہنچاتی ہے اور وہ سارا یہ کرپشن کر رہی ہے۔ حالانکہ پورے پاکستان کے اندر آپ چیک کروا لیں، کوئی بھی اس وقت ایسا اکاؤنٹ جو کہ ایکٹیو ہو بشریٰ بی بی کا نہیں ہے پاکستان میں۔ آپ چیک کر سکتے ہیں اس کو بھی۔ بات اتنی سی ہے کہ پاکستان کے اندر رہنے والی ہر عورت، ہر بچی قابل عزت ہے، لیکن آپ خاص طور پر نون لیگی، ان کی خادمائیں، کنیزیں، اینکرز اور ان کے نوکر، ان کے ملازم اینکرز، میڈیا پرسنز، باقی خواتین کو خواتین نہیں سمجھتے۔ کیا ماڈل ٹاؤن میں جنہیں منہ میں آپ نے گولیاں ماری تھی، حاملہ خواتین کو مارا تھا، کیا وہ عورتیں نہیں تھیں؟ وہ تو درود شریف پڑھنے والی عورتیں تھیں۔ انہوں نے تو کبھی کسی کے بارے میں بے حیائی، بد تہذیبی کا مظاہرہ کیا ہی نہیں تھا، لیکن ان کو بھی گولیاں ماری تھی۔ تب عورت کارڈ نہیں کھیلا کسی نے، ابھی عورت کارڈ کھیلا جا رہا ہے، تو اس وقت بند کر دیجیے۔ گئے وہ زمانے، دس از ناٹ 80s، یہ 80s کا زمانہ نہیں ہے کہ آپ جو کہیں گے اور ہم مانتے چلے جائیں گے۔ اگر تو آپ نے ان تمام خواتین کے بارے میں کہ جن کو غلط طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا آواز اٹھائی تھی، تو آپ حق بجانب ہے کہ آپ آج مریم نواز کے حوالے سے بولے گئے، عمران خان کے فکروں کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے غلط کیا۔ لیکن بات مجھے یہ بتا دیں آپ لوگ کہ ایک خاتون مسلسل عمران خان عمران خان عمران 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 کرتی رہتی ہیں، 26 منٹ کی تقریر میں 26 بار وہ عمران خان کہتی ہیں، تو اگر انہیں وہ کہہ رہے ہیں، وہ سمجھا رہے ہیں نا بھئی مشرقی خاوند ہے، وہ ناراض ہو سکتا ہے، تو اس میں برائی کیا ہے؟ اس میں بری کیا بات ہے؟ صحیح بات کر رہے تھے، سمجھنا چاہیے۔ آپ رائے مرد کا نام اتنے جنون سے، جوش سے، جذبے سے لیتے رہتے ہیں، 26 منٹ میں 26 بار عمران خان کا نام لیتی ہیں، آپ کے پاس کرنے کو اور کوئی بات ہی نہیں ہے۔ آپ کے حواسوں پہ اتنا عمران خان چھایا ہوا ہے، اتنا عمرانوفوبیا کا شکار ہو چکے ہیں، تو جو لوگ واویلا مچا رہے ہیں مریم نواز کے حوالے سے، تو جس دن تک جب تک پاکستان کی ہر بچی کو برابر کی عزت نہیں مل جاتی، کم از کم میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ مریم نواز کی عزت جو ہے وہ سب سے سپیریئر ہے، اور مریم نواز بہت قابل عزت ہے۔ کیوں؟ پاکستان کی ہر بچی، ہر عورت قابل عزت ہے۔ جب تک ہر بچی کو، ہر عورت کو عزت نہیں ملتی، مریم نواز کو ایک اسپیشل عزت نہیں دی جا سکتی۔ ایک سند یافتہ مجرمہ، ایک سند یافتہ چورنی، ایک سند یافتہ کیڈبری فونٹ کو اس کا ایجاد ہونے سے پہلے استعمال کرنے والی، فورجری کرنے والی ڈاکیومنٹس میں ایک ایسی خاتون کہ جن کے کریڈٹ پہ اور بہت کچھ ہے، اور وہ ذاتی طور پر ٹویٹ میں عمران خان کو زانی اور بہت کچھ کہتی رہتی ہیں، حالانکہ ان کے ایک ایسے پروجیکٹ، 4 مہینے کے پروجیکٹ کے بارے میں بھی دنیا بہت سی باتیں کرتی ہے، جسے خیر میں نہیں دہرانا چاہتی، لیکن وہ قابل عزت ہے۔ ان کی سیکیورٹی پہ رینجز بھی لگی ہوئی ہے، وہ جیل سے ضمانت پہ رہا ہے، پھر بھی ان کو اتنی سیکیورٹی دی گئی، اور ان کے لیے جو ہے لوگ دھکے کھاتے پھرتے، مارے کھاتے پھر رہے۔ کیوں وہ قابل عزت ہے؟ وہ کسی طرح سے اسپیشلی قابل عزت خاتون نہیں ہے پاکستان میں۔ پاکستان میں ہر وہ عورت جو محنت کرتی ہے، مزدوری کرتی ہے، اپنے گھر کی کفالت کرتی ہے، یا پھر وہ ہاؤس وائف ہے، اپنے گھر والوں کے لیے کھانا بناتی ہے، ان کے کام کرتی ہے، واٹ ایور، کوئی بھی خاتون، کوئی بھی لڑکی، سب کی سب برابر قابل عزت ہیں۔ مریم نواز کو کوئی سپریورٹی حاصل نہیں ہے ہماری نظر میں، اور جب تک پاکستان کی ہر بچی کو آپ عزت نہیں دیں گے، ہم یہ تسلیم نہیں کر سکتے کہ مریم نواز قابل عزت، کوئی الگ سے کوئی قابل عزت قسم کی خاتون ہے، حالانکہ وہ خود ہر وقت عمران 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 خان کے نعرے لگاتی رہتی ہیں، عمران خان کے سوا دوسری کوئی وہ بات ہی نہیں کرتی۔ تو اگر وہ عمران خان انہیں سمجھا رہے کہ بھائی شادی شدہ ہو، بال بچے دار ہو، بہو گھر میں آ گئی ہے، کچھ تو لحاظ کرو، تو اس میں کیا برائی ہے؟ اس میں اتنا واویلا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور واویلا کرنے والے وہ کہ جو اس سے پہلے بشریٰ بی بی پہ خاص طور پر تنقید کر چکے، اس خاتون پہ جس کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، جس کا ان سارے معاملات سے دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے، اس کو بری طرح سے، اور پھر اس کے کریکٹر پہ بھی بات کرتے، عدت میں نکاح کر لیا، شوہر کو بھی ساتھ لے کر عمرے پہ جاتی ہے اپنے نئے شوہر کے ساتھ، تو اس کے
ان کی بہت ہی گھٹیا ترین باتیں کی ہوئی ہیں. تو یہ ڈرامے بازی اب نہیں چلنے والی ہے. اخلاقیات کا سبق پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ مورل ویلیوز اور ایتھکس وہ ہیں پھر جو سب پہ لاگو ہوں. آپ نے اگر کیٹیگری بنا دی ہے کہ بشریٰ بی بی یا پاکستان کی باقی خواتین, ان کے لیے آپ جو مرضی کر دیں, بکواس کر دیں, بات نہیں بکواس کر دیں, اور مریم صاحبہ کے لیے جو کہ خود بدتمیز, بد تہذیب اور گندی زبان استعمال کرتی ہے, اس کے لیے آپ بات نہیں کر سکتے, تو آپ غلط ہیں. ہمیں اخلاق کی نہیں مساوات کی ضرورت ہے. پھر آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.